अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ है जी। डियर लिसनर्स, कहिए क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल खैरियत से हूँ। और आज फिर आपके लिए एक ईद कहानी के साथ हाज़िर हूँ। उम्मीद है आपको कहानी जो है वो पसंद आएगी। शॉर्ट स्टोरी है और इसकी कोई एपिसोड नहीं होगी, ये एक ही एपिसोड में मुकम्मल कहानी है। तो चलिए चलते हैं कहानी की जानिब। कहानी का नाम है तू मेरा रंगे ईद। मुसन्निफ़ा हैं कुरातुल ऐन। मुकम्मल नावल। मुझको खुश रंग बहारों की घटा होना था, मुझको हालात की तलखी ने मगर ज़ाया किया। ये शहर गुलाबों का नहीं था, मगर इस शहर में सुर्ख गुलाबों का मौसम मोहब्बत करने वाले दिलों पर उतरकर महकते अनछुए जज्बों से सहर अंगेज़ कहानियाँ लिख रहा था। लॉन्ग कोट की जेबों में हाथ डाले बर्फ़ से ढके रास्तों पर चलते हुए गैर इरादी तौर पर उसने जदीद शहर की कई कॉफ़ी शॉप छाने, मगर कोई ऐसा कोना या जगह ना मिली जहाँ सुर्ख गुलाबों से महकता गुलदस्ता दो जवान धड़कते दिलों के दरमियान रखा हुआ ना मिलता। मोहब्बत का मौसम कॉफ़ी शॉप के लहू गरमाते माहौल तक रहता तो तब भी ठीक था, मगर आजकल तो अक्सर कभी किसी सड़क किनारे, कभी किसी पार्क के बेंच पर हाथ में हाथ दिए मोहब्बत मनाते कई जोड़ों को देखता तो वो बेचैन होकर बेसाख्ता सोचता कि मोहब्बत मौसम कब है जिसे मनाने के लिए लोग जमा हो जाते हैं। अगर मोहब्बत मौसम है तो ये मौसम उसके दिल में सुर्ख गुलाब क्यों नहीं खिलाता। उसे अपने अंदर सर्द और सफ़ेद बर्फ़ से ढके तवील मगर तन्हा रास्ते नज़र आते थे। रोज़ की तरह मखसूस फूड पॉइंट से कॉफ़ी और सैंडविच लेकर वो जैसे ही मुड़ा, पीछे खड़ी 22 साला लड़की बेसाख्ता मुस्कुराई। लड़की अपनी खूबसूरती से बखूबी वाकिफ़ थी, इसलिए बहुत अदा से दावत देती निगाहों से देखने लगी। लड़की ने सुर्ख कोट पहना हुआ था जो उसके चेहरे की सुर्खी से मेल खा रहा था। उसने घबराकर गर्दन घुमाकर आसपास देखा। यहाँ के लोगों के लिए ऐसे मंजर और चेहरे बहुत आम थे। लोगों पर से होती उसकी निगाहें कुछ दूर फ्लावर शॉप पर पड़ी, जहाँ वैलेंटाइन डे के लिए ख़ास गुलदस्ते सजाए गए थे। लड़की ने उसकी आवारा फिरती निगाहों का ताक़ुब किया और सुर्ख फूलों को देखकर गहरी मुस्कुराहट चेहरे पर सजाकर नरम मगर धौंस जमाते लहजे में मुखातिब हुई। क्या तुम मेरे वैलेंटाइन बनोगे? मखसूस ब्रिटिश लबो लहजे में बोलती वो मुंतज़िर निगाहों से उसे देख रही थी। बहुत आसान होता है धोखे के सुर्ख गुलाब को छूकर महसूस करना, मगर जब सच सामने आता है तो ये सुर्ख गुलाब जहन्नुम की आग में तब्दील होकर सबसे पहले उसी जिस्म को जलाता है जिसने पहली बार उस लम्स को महसूस किया था। ये अज़ियत दोहरी तब होती है जब इस आग की लिपटें रूह को झुलसाती हैं। ये सच है कि गुनाह और सवाब का सीधा असर रूह पर पड़ता है। इससे पहले कि वो बहकर सुर्ख गुलाब को थामता, दूर देश के किसी घर के आम से कमरे में बैठी लड़की की दुआ ने उसे अपने हिसार में ले लिया। वो नफ़ी में सर हिलाता तेज़ी से मुखालिफ सिमत में चलने लगा। वो लड़की तेज़ी से उसके पीछे आते हुए फराटे भरती अंग्रेज़ी ज़ुबान में अपनी कीमतें ख़रीद मज़ीद गिराते हुए उसे गुनाह की दावत देने लगी, मगर वो भागते कदमों से दूर चला गया। यख मौसम में पार्क के बेंच पर बैठकर नीम गर्म कॉफ़ी पीते हुए वो खामोश निगाहों से हाथ में पकड़े सैंडविच को देख रहा था। कभी सोचा नहीं था ज़िंदगी में ये वक्त भी आएगा कि खाना पेट भरने के लिए, सिर्फ भूख मिटाने के लिए खाना पड़ेगा। उसने बेदिली से बदजायका सैंडविच की पहली बाइट ली। हल्की नमी उसकी आंखों में फैल गई। न जाने ये नरमी सुर्ख गुलाब से मुंह मोड़ने की कसक में थी, ये पेट की भूख के सामने डालते पहले अनचाहे और बेजायका नवाले की, या शायद हिजर काटते उन 4 सालों की जहाँ वापसी का कोई रास्ता उसे सुझाई नहीं देता था। नाजुक पैरों में चांदी की पतली सी पायल और कोल्हापुरी जूती पहने उसने एहतियात से किचन में कदम रखा। वो मुतमईन थी कि तंजीला भाभी और अम्मा अपने अपने कमरों में आराम कर रही हैं। ये बेहतरीन वक्त था दावत के लिए तैयार पकवानों में से ख़ास हिस्सा निकालने का। वो तेज़ी से आगे बढ़ी और जल्दी से केबिन खोलकर मुख्तलिफ़ साइज़ के नए डब्बे निकाले। मोहसिन इतने सारे खाने देखकर कितना खुश होगा ना। वो तसव्वुर में उसकी खुशी का सोचते हुए बेएहतियाती से खाना पैक करने लगी, जब शोर की आवाज़ सुनकर अम्मा ठिठक गई। बहू, लगता है बावर्ची खाने में बिल्ली है, जल्दी से देखो। अम्मा, जो जोड़ों के दर्द की वजह से फ़ौरन उठने से कासिर थीं, ऊँची आवाज़ में पुकारने लगीं। तंजीला जल्दी से कमरे से बाहर निकली। 1 साला रिहान उसकी गोद में था। किचन के दरवाजे से झलक दिखाते धानी आंचल ने उसे बता दिया था कि असल माजरा क्या है। पता भी है कितनी महंगाई है। एहतियात से बावर्ची खाने का दरवाज़ा बंद करना चाहिए था। वैसे बिल्ली भी बहुत तंग करती है। माना कि मैं हर रोज़ खुद उसे खाना डालती हूँ, मगर कभी कभी सब्र भी कर लेना चाहिए। अम्मा कमरे में बैठी मुसलसल बड़बड़ा रही थी।
अम्मा बिल्ली बेचारी के पीछे क्यों पड़ गई हैं? किचन में अपनी फरवा है, मोहसिन के लिए खाना पैक कर रही है, तंजीला ने इत्मीनान से कहा। फरवा ने तड़प कर किचन के खुले दरवाजे से बरामदे में खड़ी भाभी की तरफ देखा जो मुस्कुरा रही थी। उसने जल्दी से पहले कानों को हाथ लगाया और फिर हाथ जोड़कर माफ़ी मांगते हुए पैक किए डब्बे उठाए और बाहर की तरफ भाग गई। उसका रुख बैरूनी दरवाजे की तरफ था। एक गली छोड़कर जरीना फुप्पो का घर था, जिनके इकलौते और लाडले बेटे से उसकी बात बचपन से तय थी। उफ़, एक तो मैं इस लड़की की हरकतों से बहुत तंग हूँ। भला जब दावत ही उन लोगों के लिए है तो पहले खाना पैक करने की क्या ज़रूरत थी? मुझे भी पता है कि मोहसिन इस घर का इकलौता दामाद बनने वाला है। अब भला क्या मैं उसे खाना भी नहीं भेजूंगी? हद है बेसब्रेपन की। चलो अब अगर डब्बे पैक हो ही गए हैं तो एक तरफ रख दो, मेहमान को वापसी पर याद से दे देना। फरवा बीबी की भी तसल्ली हो जाएगी, अम्मा कहते हुए मुस्कुराई थीं। अम्मा, खाना तो उसे पहुंच भी गया, उसने गहरी सांस लेकर कहा। अम्मा जो पहले उसकी बात सुनकर चौंकी और फिर समझ में आने पर गुस्से से सीख पा हो गई। तंजीला जानती थी उनका गुस्सा मेहमानों की आमद तक ठंडा नहीं होगा। वो सर झुकाए रिहान को थपकते हुए आज की दावत के बारे में सोच रही थी। तंजीला भाभी के हाथ में बहुत जायका है, आमिर भाई उनके दीवाने ऐसे ही तो नहीं है ना? मज़ा आ गया। मेज़ पर खुले हुए डब्बे रखे हुए थे। फरवा उसके सामने वाली कुर्सी पर बैठी मुसलसल मुंह बना रही थी, जबकि वह सफ़ेद शलवार कमीज़ में मलबूस दोनों आस्तीन चढ़ाए हाथ में पकड़ी प्लेट में चावलों का मीनार बनाए खाते हुए झूम रहा था। अच्छा खाना और बहुत सा खाना उसकी कमज़ोरी थी, इसलिए वह फरबही माइल जिस्म का मालिक था, मगर मोटा नहीं था। उसके लंबे कद पर भरा हुआ जिस्म बुरा नहीं लगता था। तुम मुसलसल भाभी की तारीफ़ें कर रहे हो और जब मैं दावत शुरू होने से पहले तुम्हारे लिए खाना लेकर आई हूँ उसकी कोई कदर नहीं। वो मुंह बसोर कर बोली तो लाउंज में दाखिल होती सारा मुस्कुराई। तुम्हें पता तो है कि खाना इस मोटू की कमज़ोरी है। खैर, हम सब तुम्हारे घर जाने के लिए तैयार हैं, तुम हमारे साथ जाओगी या? उसने माने खैस अंदाज में बात अधूरी छोड़ दी। वो झटके से अपनी जगह से खड़ी हुई। मैं क्या अहमक हूँ जो यहाँ रुककर इस मोटू को दूसरों के खाने खाता देखकर तारीफ़ें करता देखती रहूँ? मैं जा रही हूँ। वो पैर पटक कर बोलती तेज़ी से पलटी। अरे सुनो! अचानक खाना खाते हुए उसका हाथ रुका। वो एकदम रुकी और मुस्कुराई कि मोहसिन को उसका जाना तड़पा गया था। वह एक अदा से पलटी तो चेहरे पर संजीदगी थी। सवालिया निगाहों से मोहसिन की तरफ देखा। कितनी निकम्मी लड़की हो, सारा खाना ले आई, हत्ता के सलाद और रायता तक याद रखा, मगर सबसे अहम चीज़ तो भूल ही आई। मीठा कहाँ है? मोहसिन ने मुंह बनाकर कहा तो उसे ऐसा लगा जैसे किसी ने यख पानी उस पर डाल दिया था। सारा की हंसी बेसाख्ता थी। मोहसिन चौंका। फरवा हंसी हो गई। मैं इसकी खुशी के लिए क्या नहीं करती हूँ, मगर यह हमेशा मेरा दिल दुखाता है। वो गुस्से से कहती पलटी और भागकर दहलीज पार कर गई। मोहसिन ने हाथ उठाकर उसे पुकारना चाहा, मगर फिर भरी प्लेट पर निगाह पड़ते ही सर झटक कर खाना खाने लगा। उसे वो बाद में मना लेता, मगर अभी खाने से इंसाफ करना बहुत ज़रूरी था। सारा आप ही मेरी तरफ से फरवा को सॉरी कह देना। रात को आइसक्रीम खिलाने ले जाऊंगा तो खुद ही मान जाएगी, उसने लापरवाही से कहा। मुश्किल है जनाब, तुम दोनों की शादी की तारीख तय हो रही है। आज से तुम दोनों का आमना सामना बंद है शादी तक, सारा ने बारोब अंदाज में कहा तो वो परेशान हो गया। फिर मेरे लिए मज़े मज़े के खाने कौन लाएगा? वो बड़बड़ाया। सारा ने घूरा और सर झटक कर अंदर की तरफ चली गई। उसने खाली प्लेट को देखा तो मीठे की कमी शिद्दत से महसूस हुई। जल्दी से किचन में आकर देखा। वो जैसे ही फ्रिज की तरफ बढ़ा तो काउंटर पर रखी मिठाई ने उसकी तवज्जो खींच ली थी। मिठाई मुख्तलिफ डब्बों में पैक थी। उसने इधर उधर देखा और महारत से एक डब्बे को खोलकर गुलाब जामुन निकालकर मुंह में रखा के पीछे से धप पड़ी। जल्दी से मुड़ा तो आलिया बेगम उसे घूर रही थी। माँ को देखकर उसने मुस्कुराने की कोशिश की, मगर मुंह पहले ही भरा हुआ था। तुम दोनों के तरीके सबसे अलग हैं। वो तुम्हारे लिए सबसे पहले खाना लेकर पहुंच गई और तुम मुबारकबाद की मिठाई पहले ही खोलकर बदशगुनी कर रहे हो। माँ को गुस्से में देखकर वो शर्मिंदा हो गया। आलिया बेगम ने सारा से छोटी हीरा और मरियम को आवाज़ देकर बुलाया। दोनों बिलतरतीब फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर की तालबा थीं। भाई की दुर्गतपंती देखकर हंसते हुए मिठाई उठाकर किचन से बाहर चली गईं, जहाँ शबीर अली तैयार खड़े उनके मुंतज़िर थे ताकि बेटे की होने वाली ससुराल वक्त पर पहुँचा जा सके। कमाल करती हैं आलिया बेगम, कब से आवाज़ दे रहा हूँ, अब चलें भी। आलिया को किचन से निकलता देखकर वो झंझलाकर बोले तो वो सर झटक कर आगे बढ़ गई। उन सबके जाने के बाद वह मुस्कुराता हुआ अपने कमरे की तरफ बढ़ गया। रूठी हुई फरवा को 103 मैसेज करके मनाना भी तो था। शादी की तारीख तय होते ही जहां अम्मा और तंजीला की आंखें उसकी जुदाई के ख्याल से भीग गई थीं, वहां फरवा दरवाजे के पीछे खड़ी धड़कते दिल के साथ नए सफ़र के बारे में सोचते हुए मुस्कुराने लगी। बीए पास खूबसूरत और नाजुक सी फरवा की छोटी सी दुनिया थी।
والدین کے گھر تو لاڈلی تھی ہی، پھپھو عالیہ بھی اس پر جان دیتی تھیں، اسی لیے اپنے اکلوتے بیٹے کے لیے اس کا ہاتھ بچپن میں ہی مانگ لیا تھا۔ فروا کے والد رضوان نے بہن کو زبان دے دی جو ان کے مرنے کے بعد بھی قائم تھی۔ فروا بڑے بھائی عامر اور اماں کے ساتھ ساتھ اکلوتی بھابھی تنزیلہ کے بہت قریب تھی۔ تنزیلہ کے ساتھ اس کا رشتہ نند بھاوت سے زیادہ بڑی بہن جیسا تھا۔ کل کی بات ہے جب اس نے پہلی بار اماں بولا تھا، آج اس کی رخصتی کے دن بھی رکھے جا چکے ہیں، یہ بیٹیاں اتنی جلدی بڑی کیوں ہو جاتی ہیں؟ اماں نے اداسی سے سامنے والے صوفے پر سر جھکا کر شرمائی ہوئی بیٹھی فروا کو دیکھ کر خود کلامی کی۔ فروا کو سارا کے کہنے پر ہیرا اور مریم ڈرائنگ روم میں لے آئی تھی، جہاں مٹھائی کھلا کر اس کا منہ میٹھا کیا جا رہا تھا۔ آپ اداس کیوں ہو رہی ہیں؟ فروا ایک گھر سے دوسرے گھر میں جا رہی ہے، میرے مرحوم بھائی نے اس کی ذمہ داری مجھے سونپی تھی، میں جی جان سے اس کی حفاظت کروں گی، عالیہ بیگم نے جلدی سے کہا تو وہ مسکرا کر سر ہلانے لگی۔ فروا بھابھی، آپ اپنی شادی پہ کون سے گانے پر انٹری دیں گی؟ اچانک مریم نے جذباتی ہو کر پوچھا۔ سب چونک گئے جبکہ فروا جھینپ گئی۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ بولتی عالیہ بیگم نے بیٹی کو گھورا۔ تمہارا دماغ خراب ہے کیا؟ اپنی فروا اتنی چھچھوری نظر آتی ہے کہ دلہن بن کر ناچتی گاتی حال میں داخل ہوگی؟ ہم مڈل کلاس لوگ ہیں جہاں آج بھی ایسی باتیں معیوب سمجھی جاتی ہیں، انہوں نے سنجیدگی سے کہا تو فروا نے گھبرا کر سر اٹھایا تو سامنے کھڑی تنزیلہ ہنسی دبانے کی کوشش میں اپنے تینوں بچوں کو آوازیں دینے لگی۔ تنزیلہ سے بہتر بھلا کون جانتا تھا کہ پچھلے 1 مہینے سے فروا اپنی شادی کے لیے کئی گانوں پر ڈانس پریکٹس کر چکی تھی۔ رات گہری ہوئی تو مہمان نئی امیدوں اور امنگوں کے ساتھ وہاں سے رخصت ہونے لگے۔ فروا نے نظر بچا کر ٹرائفل اور فرنی کا ڈبہ مریم کو تھما دیا۔ اپنے ندیدے بھائی کو دے دینا، اس نے منہ بنا کر کہا۔ مریم ہنس پڑی۔ ان سب کے جانے کے بعد فروا اپنے کمرے میں آئی تو اس کے موبائل پر محسن کے کئی میسج آئے ہوئے تھے، سب میں اسے منانے کے لیے مختلف ایموجی بھیجے گئے تھے۔ اس کے میسج پڑھتے ہوئے وہ مسکرانے لگی، وہ جانتی تھی کہ محسن اس کی ناراضی زیادہ دیر تک برداشت نہیں کر سکتا تھا۔ دونوں گھرانوں میں شادی کی تیاریاں اپنے عروج پر تھیں۔ اماں نے کئی سالوں سے اس کے لیے جمع کیا ہوا سب سامان نکالنا شروع کر دیا۔ فروا کو آدھی سے زیادہ چیزیں آؤٹ ڈیٹڈ لگی تھیں۔ اس کے اعتراض پر اماں نے جھاڑ کر رکھ دیا تو وہ منہ بسور کر رہ گئی۔ محسن کو پتہ چلا تو ہنس دیا۔ تم بھی حد کرتی ہو، ممانی جان نے اتنی محبت سے سب کچھ بنایا ہے اور تم نخرے دکھا رہی ہو۔ تم جانتے ہو کہ میرے کچھ ہی شوق ہیں جس پر میں سمجھوتا نہیں کر سکتی۔ شادی کون سا روز روز ہونی ہے جو میں پرانی چیزیں اپنے ساتھ لے کر جاؤں؟ مجھے ہر چیز بہترین اور آج کے دور کے حساب سے چاہیے، اس نے ہٹ دھرمی سے کہا تو وہ چپ ہو گیا۔ اس کی خاموشی سے گھبرا کر فروا نے موبائل کان سے ہٹا کر دیکھا تو کال آن تھی۔ ساری زندگی تم نے اپنی مرضی کا ہی پہننا اوڑھنا ہے، جو دل چاہے خرید لینا، مگر ان کے جذبات کو بھی سمجھو۔ ایک ماں جب اپنی بیٹی کا جہیز جمع کرنے لگتی ہے تو اپنی کئی خواہشوں خوابوں کو پسے پشت ڈال کر بیٹی کی جہیز کی پیٹی میں سامان بھرتی ہے، اپنی زندگی میں آنے اور ملنے والی ہر بہترین اور مہنگی چیز یہ سوچ کر پیٹی میں رکھ دیتی ہے کہ بیٹی کے کام آئے گی۔ ایک ماں کی اس قربانی کی قدر بہت کم لوگ جان پاتے ہیں، اس نے مدھم لہجے میں کہا۔ وہ ٹھٹک گئی۔ تمہیں کیسے پتا؟ اس نے حیرانی سے پوچھا۔ محسن کو اتنا سنجیدہ اس نے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ اس لیے کہ میری ماں نے بھی اپنی تینوں بیٹیوں کے لیے اسی طرح جہیز جوڑنے کی کوشش کی ہے۔ سارا آپی کی شادی کے وقت ابا کی نوکری بہت اچھی تھی، کافی جمع پونجی بھی تھی، ان کی شادی اصفر بھائی سے بخوبی سر انجام پائی۔ اب ہیرا اور مریم کا وقت قریب ہے، مگر ابا کی بیماری اور نوکری نہ ہونے کی وجہ سے امی بہت پریشان رہتی ہیں، اس نے سنجیدگی سے کہا۔ تم فکر مت کرو، میں اپنے جہیز کا سب سامان انہیں دے دوں گی، اس نے فراخ دلی سے کہا۔ وہ سامان جو تمہیں پسند نہیں ہے، اس لیے نا، اس نے بظاہر سنجیدہ لہجے میں کہا، مگر اس کے لبوں پر پرسکون مسکراہٹ تھی جو اس کی ہمدردی کے بول سن کر روشن ہوئی۔ جی نہیں، تم مجھے ایسا سمجھتے ہو؟ میں تم سے بات نہیں کروں گی، اس نے دھمکی دی۔ چلو ٹھیک ہے، پھر میں بھی ہمارے کپل ڈانس کے لیے کسی کو نہیں مناؤں گا، اس نے چھیڑا۔ وہ اچھل پڑی۔ پلیز کسی طرح ہماری اصول پسند ماؤں کو منا لو، آج کل تو سب کپل اپنی مہندی اور شادی پر ناچتے ہیں۔ ہائے میرا کتنا دل کرتا ہے کہ ہماری رومانٹک سی شادی ہو، بہت دھوم دھام سے، میرے سب ارمان پورے ہوں۔ اس کے خوابوں کی لسٹ بہت لمبی تھی، وہ مسکراتے ہوئے سننے لگا۔ وہ جانتا تھا کہ شادی سے پہلے کا دور ایسے ہی حسین خوابوں اور بچکانہ خواہشوں کا ہوتا ہے، اس لیے وہ بغیر بحث کیے اس کی باتیں سنتا رہتا۔ میں جانتا ہوں ہماری محبت اور ساتھ سے بڑا اور خوبصورت خواب کوئی نہیں ہے۔ فون بند ہوا تو تکیے پر سر رکھ کر آنکھیں موندتے ہوئے اس نے یقین سے سوچا تھا۔ تمہارا دماغ تو ٹھیک ہے نا؟ بھلا ہمارے خاندان میں لڑکیاں کب اپنی شادی پر ناچتی ہیں؟ خبردار جو دوبارہ ایسی بات کی، میں خاندان والوں کو کیا منہ دکھاؤں گی؟ عالیہ بیگم نے بیٹے کو جھاڑ پلاتے ہوئے بات ختم کر دی۔
محسن سر جھکائے سوچ رہا تھا کہ اس مشکل مرحلے کو کیسے سر کرے جب بری کا سوٹ کھول کر دیکھتی سارا نے کن آنکھوں سے اس کی طرف دیکھا۔ اسے متوجہ کرنے کے لیے بہانے سے سوٹ آگے کر کے دکھانے لگی۔ اس دوران اس نے محسن کو اشارہ کیا کہ وہ سب سنبھال لے گی۔ محسن کا چہرہ کھل اٹھا۔ تم نے اصفر کی آفر کے بارے میں کیا سوچا ہے؟ اچانک سارا کو یاد آیا تو جلدی سے سوال کیا۔ کچھ بھی نہیں، میں اپنی جاب اور زندگی سے خوش ہوں، اس نے لاپرواہی سے کہا۔ عالیہ بیگم چونکی، جبکہ لاؤنج میں داخل ہوتے شبیر علی کا منہ بن گیا۔ زندگی میں صرف خوش ہونا ہی سب کچھ نہیں ہوتا، انسان کو بہت سی ذمہ داریاں بھی نبھانی ہوتی ہیں، سنجیدگی سے کہتے ہوئے وہ سامنے رکھی کرسی پر بیٹھ گئے۔ ابا جی، میں کب اپنی کسی ذمہ داری سے بھاگ رہا ہوں، اس نے کندھے اچکا کر کہا۔ مگر تم جانتے ہو کہ عام سی نوکری سے آنے والے مسئلے حل نہیں ہوں گے، ان کے لہجے میں اندیشے بسے ہوئے تھے۔ عالیہ بیگم کا دل گھبرا گیا۔ ارے کوئی مجھے بھی تو بتائے کہ کس بارے میں بات ہو رہی ہے، وہ جھنجھلا کر گویا ہوئی۔ سارا جلدی سے ان کی طرف متوجہ ہو کر تفصیل سے آگاہ کرنے لگی۔ اصفر کے دوست کی کمپنی پاکستان سے کچھ لوگوں کو منتخب کر کے انگلینڈ کا ورک پرمٹ دے رہی ہے، اسی سلسلے میں ان کی محسن سے بات ہوئی تھی۔ بہت اچھا چانس ہے، اس نے جلدی سے کہا۔ تو اصفر خود چلا جائے، میرے بیٹے کے پیچھے کیوں پڑا ہوا ہے، وہ ناگواری سے گویا ہوئی۔ محسن نے پرسکون ہو کر باپ اور بہن کی طرف دیکھا کیونکہ وہ جانتا تھا کہ اب جیت اس کی ہونی ہے۔ اصفر کا یہاں اپنا کاروبار ہے جو بہت اچھا چل رہا ہے، ویسے بھی اس کے 3 چھوٹے بچے ہیں، سارا اکیلی کیسے دیکھے گی، اس لیے وہ نہیں جا سکتا، شبیر علی نے تحمل سے سمجھایا۔ تو میں بھی اپنے اکلوتے بیٹے کے بغیر نہیں رہ سکتی ہوں، ویسے بھی ابھی شادی سر پر ہے، اس لیے ایسی باتیں کر کے ماحول خراب مت کریں، عالیہ بیگم نے بات ختم کرتے ہوئے کہا تو وہ گہری سانس لے کر رہ گئے۔ محسن مطمئن ہو کر اپنے کمرے کی طرف پڑ گیا، وہ جانتا تھا کہ ماں اس کا مقدمہ لڑنے کے لیے کافی ہے، اسے پردیس جا کر بسنے سے سخت چڑ تھی، وہ تنہائی سے گھبراتا تھا، بچپن سے بھرے پورے ماحول میں رہا تھا، سب کی آنکھوں کا تارا اور لاڈلا، ماں اور بہنیں نخرے اٹھاتی نہیں تھکتی تھیں۔ باپ بظاہر اصول پسند مگر جوان بیٹے میں اپنا عکس دیکھتے تو سینہ پھول جاتا۔ وہ خوش نصیب تھا کہ اسے ہمسفر کے طور پر لڑکی بھی ایسی ملی جو اس سے بہت محبت کرتی تھی۔ اتنی محبتوں کے جھولے میں جھولتے ہوئے وہ یہاں سے کیسے چلا جاتا؟ گہری ہوتی شام آفس کی کھڑکی سے جھانک رہی تھی، سردی تو تھی مگر برف راستوں پر نظر نہیں آتی، مگر اس کے دل کے سب موسم برفیلی رت میں منجمد ہو چکے تھے۔ اپنے کولیگ کو گڈ بائی کر کے وہ ان راستوں پر چلنے لگا جو اسے اس مقام تک لے جاتے جہاں وہ رہائش پذیر تھا۔ راستے میں رک کر اس نے ایک اسٹور سے کچھ ضروری سامان لیا جس میں ناشتے کی چیزیں اور کچھ فروزن آئٹم شامل تھے۔ آج اس کا دل کر رہا تھا کہ وہ روز کی طرح پیسے بچانے کے لیے سستا برگر خریدنے کے بجائے کچھ پیسے اپنے من پسند کھانے پر بھی خرچ کر لے۔ کبھی کبھی وہ سوچتا کہ اس نے اپنی زندگی کو خود مشکل بنا دیا ہے، وہ خود ترسی کا شکار ہے، جبکہ اس جیسے کئی لوگ صدیوں سے پردیس کے راستوں پر اداسی، دکھ، تکلیف، بھوک، اذیت کو برداشت کر کے اپنے پیاروں کا وہ مستقبل محفوظ کر رہے تھے جس میں ہر قربانی دینے کے باوجود وہ شامل نہیں ہو سکتے تھے۔ آج بس اچھا اچھا سوچوں گا، پیٹ بھر کے کھانا کھاؤں گا اور پھر کافی کے مگ کے ساتھ کوئی اچھی سی مووی دیکھوں گا، اور وہ خود سے باتیں کرتا ہوا جیسے ہی اپنے گھر جانے والی گلی میں مڑا، اچانک اندھیرے میں کھڑے 3 لڑکے اس پر جھپٹ پڑے۔ نشے میں دھت لڑکوں کے ہاتھوں میں چاقو تھے۔ ایک ایشین کو دیکھ کر انگریزی میں گالیاں بکتے ہوئے انہوں نے ہاتھوں اور پاؤں سے اس کی دھلائی شروع کر دی۔ تینوں نے سب سامان اور والٹ میں جو پیسے موجود تھے چھین کر اس کی طرف دیکھا جو زمین پر گرا اٹھنے کی کوشش کر رہا تھا۔ تیزی سے بھاگتے ہوئے انہوں نے اسے ٹھڈا مارنا ضروری سمجھا اور اندھیرے میں غائب ہو گئے۔ باہر کے دیسوں میں ایسی وارداتیں عام تھیں۔ وہ پھٹے ہونٹ سے رستے خون کو صاف کرتا کھڑا ہوا، اس کا چہرہ سوجا ہوا اور آنکھ پر نیل تھا۔ وہ لنگڑاتا ہوا آگے بڑھا، اپنی رہائش گاہ پر پہنچا تو مالک مکان مسٹر فلپ اور ان کی مسز نے اسے لڑکھڑاتے ہوئے آتے دیکھا تو گھبرا گئے۔ اس نے انہیں تسلی دی اور پولیس میں رپورٹ کروانے کی یقین دہانی کروا کر اپنے کمرے کی طرف پڑ گیا۔ ساری رات اس نے اپنے زخموں پر خود ہی مرہم رکھا تھا۔ اس کی آنکھوں میں عام خواہشوں کے ادھورے رہ جانے کی نمی تھی۔ اسے بے اختیار اپنی ماں یاد آئی۔ ماں، جب سے تو نے اپنے آنچل سے نکالا ہے مشکل کی دھوپ جھلسانے لگی ہے۔ ماں کو یاد کرتے ہوئے وہ پھوٹ پھوٹ کر رو پڑا۔ دیس کے ایک عام سے گھر کے چھوٹے سے کمرے میں جائے نماز پر بیٹھ کر تہجد پڑھتی ماں نے تصور میں اس کا چہرہ لاتے ہوئے پھونک ماری تھی۔ ماں کی آنکھوں میں جدائی کے آنسو تھے، دل درد میں ڈوبا ہوا تھا۔ مائیوں کی چھوٹی سی گھریلو رسم سے ان کی شادی کی تقریبات کا آغاز ہو گیا۔ فروا کی خوشی دیدنی تھی جبکہ محسن کی کوشش تھی کہ کسی طرح اس کی ایک جھلک دیکھ لے، مگر اس بار سخت پہرا تھا۔ فروا بھی جان بوجھ کر اسے اپنی کوئی تصویر نہیں بھیج رہی تھی۔
मेहंदी पे उन दोनों का निकाह हो गया तो इसी खुशी में मोहसिन बहनों और रिश्तेदार ख़वातीन के जमघटे में खुशी से झूमने लगा। उसने सारा को इशारा किया तो वो सर हिलाती स्टेज की तरफ बढ़ी और शर्माई लजाई हुई फरवा का हाथ पकड़कर सबके दरमियान ले आई। वो जो हमेशा से सोचती आई थी कि अपनी शादी पे हंसते बोलते गाते रुखसत होगी, निकाह के बाद से मुसलसल खामोश और चुप थी। अजीब सी उदासी ने दिल को घेरा हुआ था। बात बात पर आंख नम हो रही थी। उसका दिल चाह रहा था कि सबको छोड़कर अपनी माँ की आगोश में छुप जाए। मोहसिन की निगाह सर झुकाकर उदास सी खड़ी फरवा पर पड़ी तो वो परेशान हो गया। वो फरवा की खुशी के लिए ये सब कर रहा था मगर वो फिर भी खुश नहीं थी। इन्हीं सोचों में गुम मेहंदी का फंक्शन ख़त्म हुआ। अगला दिन बहुत मसरूफ़ था। सुबह से ही घर मेहमानों से भर गया। मोहसिन चाहते हुए भी फरवा से बात नहीं कर सका। वो बारात लेकर पहुंचा तो शानदार इस्तकबाल के बाद उसे स्टेज पर बिठा दिया गया। कुछ देर के बाद फरवा कुछ लड़कियों के घेरे में धीरे से चलती स्टेज तक आई। आज वो अपनी खूबसूरती से ज़्यादा अपनी खामोशी और उदासी की वजह से मोहसिन को चौंका रही थी। रुखसती के वक्त वो जिस तरह सबसे मिलकर फूट फूट कर रोई, मोहसिन को उसके रवैये की समझ आ गई। रुखसती का लम्हा सच में बहुत भारी होता है। उसने दिल में सोचा था मगर वो ये नहीं जानता था कि उसकी ज़िंदगी में भी रुखसती का लम्हा बहुत पास था। शुरू के 6 महीने पलक झपकते गुजर गए थे। वो दोनों एक दूसरे की संगत में खुश थे मगर उनके आसपास बहुत कुछ ऐसा था जो उनकी खुशी को बरकरार रहने नहीं दे रहा था। तुम्हारी तरह तुम्हारे बेटे को भी ये बात समझ में नहीं आ रही कि यहाँ इसका कोई मुस्तकबिल नहीं है। इसका बाहर जाना बहुत ज़रूरी है। क्या तुम्हें अपनी बेटियाँ नज़र नहीं आती? इन्हें किस तरह रुखसत करोगी? आज फिर शबीर अली और आलिया बेगम में बहस छिड़ गई। उनके लिए चाय बनाकर लाती फरवा ठिठक कर रुक गई। पहले भी उसने सरसरी सा जिक्र सुना था मगर गौर आज किया। उसे रुकता देखकर उन्होंने सर हिलाया तो वो फ़ौरन अंदर दाखिल हुई। फरवा बेटी बहुत समझदार है। वो अगर चाहे तो मोहसिन इसकी बात मान सकता है। देखो, ये तुम लोगों के सुनहरे मुस्तकबिल के लिए भी ज़रूरी है कि वो कुछ साल बैरून मुल्क गुजारे। ज़माना कहाँ से कहाँ पहुँच गया है और हम अभी तक मिडिल क्लास के मसलों में फंसे हुए हैं। वो संजीदगी से गोया हुए। फरवा हैरानी से उनके चेहरे को देख रही थी। आलिया बेगम का मुंह बना हुआ था। सारा ने फिर नए ख्वाब दिखाए हैं ना? पता नहीं क्यों भाई के पीछे पड़ गई है। वो बड़बड़ाने लगी। तुम आने वाले वक्त से नज़र चुरा रही हो। बेटियों को कैसे रुखसत करोगी? क्या खाली हाथ? उनकी बात पर वो परेशान हो गई। ये फिक्र तो अब उन्हें भी सताती थी। फरवा कुछ देर के बाद वहाँ से उठी तो उसका जहन नई सिमत में भाग रहा था। अगर सच में बाहर चले गए तो? उसने हैरानी से सोचा और फिर मुस्कुरा दी। फिर तो हमारी किस्मत ही बदल जाएगी। वो खुशी से सोचने लगी। सारा ने भी उसे ऐसी ही बातें समझाई थी मगर उसने तब गौर नहीं किया था। उसने जल्दी से सारा को काल मिलाई और मोहसिन के बाहर जाने के बारे में बात करने लगी। सारा से बात करके उसके ख्वाबों का सिलसिला दराज हो जाता था। आज फिर सब जमा थे। अजफर हतमी बात करने आया था। मोहसिन मुतमईन था कि माँ और फरवा के होते हुए उसे कुछ कहने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि दोनों ही उसका मुकदमा लड़ने के लिए हमेशा तैयार रहती थी। बात शुरू हुई। फरवा चाय पेश करते हुए बेताबी से मोहसिन की तरफ देख रही थी। उसकी बेचैनी मोहसिन को समझ में आ रही थी। वो मुस्कुराया। शबीर अली, सारा और अजफर इस बात पर जोर दे रहे थे कि वो बेहतर मुस्तकबिल के लिए बाहर चला जाए। आलिया बेगम खामोश थीं, जैसे कुछ सोच रही हों। अम्मी, आपकी क्या मर्ज़ी है? मोहसिन ने चालाकी से माँ को आगे किया। आलिया बेगम ने तड़प कर बेटे की तरफ देखा। इससे पहले कि वो मना करती, अचानक उनकी निगाह मोहसिन से होती पीछे खड़ी मरियम और हीरा पर पड़ी तो वो साकत रह गई। बेटियों को शान से रुखसत करना है तो कड़वा घूंट भरना ही था। उन्होंने निगाहें फेरकर अस्वात में सर हिलाया। अच्छा चांस है, ज़रूर जाओ। उनकी बात पर मोहसिन को ज़ोर का झटका लगा। उसने बेयकीनी से माँ के झुके चेहरे की तरफ देखा। शबीर अली का चेहरा खिल उठा। और अगर तुम फरवा की वजह से मना करना चाहते हो तो उससे भी पूछ लेते हैं। वो तो पहले ही राज़ी है कि तुम ज़रूर इस चांस से फ़ायदा उठाओ। क्यों फरवा? सारा ने जल्दी चाय सर्व करती फरवा से पूछा तो उसने खुश होकर फ़ौरन सर हिलाया। इस बार मोहसिन साकत रह गया। उसे समझ ही में नहीं आया कि ऐसा कैसे हो सकता है। फरवा जो उसके ऑफिस जाने से लेकर घर आने तक के हर लम्हे में इंतज़ार के सेकंड गिनती थी, वो भला कैसे उसे इतना दूर भेजने को तैयार हो गई। वो हैरान होकर सोचता रहा मगर कोई जवाब नहीं मिला। सब कुछ दूसरों ने तय कर लिया था। वो खामोशी से उठकर अपने कमरे में चला गया। आप फिक्र मत करें, पहले पहल सब कुछ मुश्किल लगता है मगर बाद में सब सेट हो जाएगा। अजफर ने आलिया बेगम को तसल्ली दी तो वो बेदिली से सर हिलाकर रह गई। मुझे यकीन नहीं आ रहा, इतनी जल्दी ये सब कैसे हो गया? आपका वीज़ा भी लग गया और कुछ दिन बाद की फ़्लाइट है। फरवा ने उसकी तैयारी करवाते हुए हैरानी से कहा। मोहसिन के चेहरे पर संजीदगी थी। तुम तो बहुत खुश होगी ना? तुम्हें शोहर से ज़्यादा वहाँ से आए डॉलर अजीज़ हैं, उसने तंसिया लहजे में कहा।
فروا نے حیرانی سے دیکھا۔ جب سے اس کے باہر جانے کا سلسلہ شروع ہوا تھا وہ اسی طرح بیزار اور تلخ رہتا، ہر بات پر غصہ اور شکوے کرنا، کھانے میں نقص نکالنا، سب سے الگ تھلگ اپنی سوچوں میں گم رہنا ان سب کے لیے حیران کن تھا۔ خاص کر فروا حیران تھی کہ محسن کیوں روٹھے بچے کی طرح منہ پھلا کر سب سے ناراض رہتا ہے۔ مگر جانے کا فیصلہ آپ کا اپنا ہے۔ اس کے لہجے میں حیرانی تھی۔ وہ طنزیہ مسکرایا۔ ہاں، میرے اپنوں کی خواہشوں کا ایسا پہاڑ میرے سامنے آ کھڑا ہوا ہے کہ جسے سر کرنے کے لیے مجھے پردیس کی خاک چھاننی ہوگی۔ اس کے لہجے میں اداسی تھی۔ وہ الجھ گئی۔ اسی الجھن کے ساتھ جب وہ میکے ماں سے ملنے آئی تو تنزیلہ اسے دیکھتے ہی ٹھٹک گئی۔ کیا محسن کی جانے کی وجہ سے اداس ہو؟ اس کے اندازے پر وہ پھیکے انداز سے مسکرائی۔ محسن بھی بہت خاموش ہے، پہلے تو ایسا نہیں تھا۔ کہیں تم دونوں ایک دوسرے سے خفا تو نہیں؟ تنزیلہ کے درست اندازے پر وہ رو پڑی اور ساری بات بتا دی۔ اسے روک لو، تنزیلہ نے ساری بات سننے کے بعد بے ساختہ کہا۔ وہ چونک گئی۔ یہ ممکن نہیں، 3 دن بعد اس کی فلائٹ ہے۔ فروا نے نفی میں سر ہلایا۔ مگر وہ جانا نہیں چاہتا۔ ذمہ داری کا جو بوجھ اس پر ڈالا جا رہا ہے وہ اس وجہ سے مجبور ہے۔ تم چاہو تو اسے روک سکتی ہو۔ اس کی بات پر فروا الجھ گئی۔ اس کے ذہن میں سارا کی باتیں گونجنے لگیں۔ اگر اچھی زندگی گزارنا چاہتی ہو تو محسن کو مت روکنا، ویسے بھی کچھ مہینوں کے بعد وہ تمہیں باہر بلا لے گا۔ سارا کے دکھائے خواب بہت حسین تھے۔ فروا نے تنزیلہ سے ذکر کیا تو وہ سر پکڑ کر بیٹھ گئی۔ تم بے وقوف ہو۔ سارا کا شوہر اظفر اتنے سال باہر رہ کر اچانک واپس کیوں آ گیا؟ اس نے اپنے بیوی بچوں کو باہر کیوں نہیں بلایا؟ اور ابھی اسی کی کمپنی میں محسن کی سخت ضرورت کیوں درپیش آ گئی ہے؟ تم اتنی نادان کیوں ہو؟ لازمی نہیں ہے جو تمہارے ہمدرد بن رہے ہوں وہ حقیقت میں بھی ایسے ہی ہوں، تنزیلہ نے سنجیدگی سے سمجھایا۔ فروا کو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا۔ وہ واپس آئی تو سارا اور اظفر بھی وہیں موجود تھے۔ محسن کے باہر جانے کی سب تیاری وہ خود کر رہے تھے۔ ابھی بھی سارا بہانے سے فروا کو اپنے ساتھ کمرے میں لے گئی اور پچھلے کئی ہفتوں کی طرح اس کی برین واشنگ کرنے لگی۔ فروا نے تنزیلہ کی باتوں کا ذکر کیا تو وہ غصہ ضبط کرتے ہوئے مسکرا کر گویا ہوئی۔ تمہاری بھابھی ہے نا، کیسے برداشت کریں گی کہ تم ان سے آگے نکل جاؤ؟ جب تم محسن کے ساتھ لندن سے اپنی پکس بھیجا کرو گی تو تب دیکھنا ان کا جلن سے کیا حال ہوگا، سارا نے طنزیہ انداز میں کہا۔ تنزیلہ بھابھی ایسی نہیں ہے، اس نے نفی میں سر ہلایا۔ خیر وہ جیسی بھی ہیں تم ان کے حال پر چھوڑ دو اور محسن کا حوصلہ بڑھاؤ، اس کے لیے یہ آسان نہیں ہے، سارا نے فکر مندی سے کہا تو فروا نے سر ہلایا۔ محسن کے جانے کا لمحہ جیسے جیسے قریب آ رہا تھا فروا کا دل ڈوبنے لگا۔ کئی بار اس کا دل کیا کہ اسے روک لے، کسی طرح منع کر لے، مگر پھر خود کو سنبھال لیتی۔ محسن کی جدائی کا سوچ کر عالیہ بیگم بھی بہت اداس تھیں، مگر سارا کی باتیں سنبھلنے پر مجبور کر دیتی۔ میرے سسرال میں بہت اچھے لڑکوں کے رشتے موجود ہیں، مگر میں تبھی بات چھیڑوں گی جب ہمارے پاس ان کے ہم پلہ شادی کرنے کے لیے کچھ ہوگا، خالی گھروں میں کون آتا ہے؟ سارا فکر مندی سے کہتی تو وہ چپ ہو جاتی۔ ہیرا اور مریم کی تیزی سے بڑھتی عمر ان کے اندیشے بڑھا رہی تھی۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ اچھے رشتے اس لیے ہاتھ سے نکل جائیں کہ وہ شان سے بیٹیوں کو رخصت نہیں کر سکتے۔ محسن کے جانے کا دن آیا تو فروا اور عالیہ بیگم بار بار اپنی بھیگی آنکھیں صاف کرتے ہوئے معمول کے کاموں میں مصروف تھیں۔ وہ گھر سے رخصت ہوا تو فروا کو ایسا لگا جیسے اس کے وجود کا ایک حصہ کہیں گم ہو گیا ہے۔ محسن کے جانے کے کچھ گھنٹوں بعد ہی اسے شدت سے احساس ہو گیا کہ وہ اس کے بغیر نہیں رہ سکتی، مگر اب دیر ہو گئی تھی۔ محسن دیار غیر کی ہواؤں کے سپرد بہت دور کی اڑان بھر چکا تھا۔ زندہ ہونا تو نہیں، ہجر میں زندہ ہونا، ہم اسے کہتے ہیں ہونے کے علاوہ ہونا۔ کیا ضروری ہے محبت میں تماشا ہونا، جس سے ملنا ہی نہیں اس سے جدا کیا ہونا۔ 4 سال سے وہ پردیس کی سرد ہواؤں میں اپنے پن کی خوشبو تلاش کرتے ہوئے خود سے ہی انجان رہنے لگا۔ وہ ناراض تھا یا ضدی، چاہتے ہوئے بھی واپس نہیں گیا اور نہ فروا کو اپنے پاس بلا سکا۔ ایک سزا جو اسے دوسروں سے ملی تھی، اس نے بہت محبت سے وہ سزا ہی انہیں لوٹا دی۔ ایماندار اتنا تھا کہ جو بھی کماتا اپنی ذات پر نہیں لگاتا تھا، سب ماں کے نام بھیج دیتا۔ وہ چاہتا تھا کہ اس کے اپنے اس کے بھیجے پیسوں سے سب خوشیاں خرید لیں۔ گھر والوں، محبوب بیوی کے لیے اپنے واقف کاروں کے ہاتھ کئی تحفے بھیجتا۔ ہر فون پر ان کی فرمائشیں خوش دلی سے نوٹ کرتا۔ وہ واپس آنے کی بات کرتے تو ہنس کر ٹال دیتا۔ وہ مشین بن کر زندگی گزار رہا تھا۔ فروا جو پہلے بے تابی سے اس کی کال اور میسج کا انتظار کرتی، مگر وہ جان بوجھ کر نظر انداز کرتا رہا، جس کا اندازہ اسے بہت جلد ہو گیا تھا۔ اس کے پاس فروا سے بات کرنے کے لیے کچھ نہیں تھا، یا شاید وہ کرنا ہی نہیں چاہتا تھا۔ محسن کی بیزاری محسوس کرتے ہی وہ اپنے خول میں سمٹ گئی۔ اس کی نادانی اور ناسمجھی کی جگہ سنجیدگی نے لے لی۔ وہ اپنی تنہائی کو اس کی یادوں سے سنوارتی تھی، مگر اس سے بات نہیں کرتی، نہ وہ میسج کرتی تھی نہ محسن۔
مگر دونوں ہی تنہائی کے کسی بے بس لمحے میں خاموش نگاہوں سے ایک دوسرے کے نمبر دیکھتے ہوئے آن لائن نظر آنے پر خاموش لبوں سے چھوتے ہوئے رو پڑتے۔ دونوں ایک ہی وقت میں آن لائن ہوتے ہوئے بھی خاموش رہتے، بس ایک دوسرے کی موجودگی کو محسوس کرنے کی کوشش کرتے۔ میرے سارے سوال شرمندہ، اتنی حاضر جواب خاموشی۔ بہت جلد فروا کو اندازہ ہو گیا کہ سارا نے اپنے شوہر کی کمپنی کو بچانے کے لیے اپنے بھائی کو خود غرضی کی بھیٹ چڑھایا تھا۔ یہ بھی تب پتہ چلا جب محسن کے باہر جانے کے 1 سال بعد اظفر کی بنائی کمپنی گھاٹے کا شکار ہو کر بند ہو گئی۔ محسن کو دوسری جگہ کام تلاش کرنا پڑا۔ محسن کو پہلے سے زیادہ اچھی جاب مل گئی جس پر اظفر اور سارا حسد کا شکار ہو گئے، کیونکہ ان کا خیال تھا کہ محسن ساری زندگی ان کے لگائے سرمایے کی حفاظت کرتے ہوئے کمپنی کو سنبھالے گا۔ اظفر کا خاندانی کاروبار پاکستان میں تھا جس کے لیے اسے واپس آنا پڑا، کیونکہ اگر وہ خاندانی بزنس کو نہ سنبھالتا تو اس کی جگہ دوسرے بھائی لے لیتے۔ اسی لیے اظفر نے یہ منصوبہ بنایا کہ وہ اپنی جگہ محسن کو باہر بھیج دے۔ محسن کی طرف سے دھوکہ ملنے کا کوئی امکان نہیں تھا۔ سارا بھی لالچ اور اپنے اچھے مستقبل کی خاطر مان گئی۔ ان دونوں نے عالیہ بیگم اور فروا کی برین واشنگ کی، کیونکہ یہ دونوں ہی محسن کو باہر جانے سے روک سکتی تھیں۔ پھر سب ویسا ہی ہوا جیسا انہوں نے سوچا تھا، مگر ان کی بری نیت کا نتیجہ جلد سامنے آ گیا۔ اظفر کا پیسہ ڈوب گیا، مگر اب وہ چاہتا تھا کہ محسن واپس پاکستان آ جائے، جبکہ محسن نے باہر ہی اپنی دنیا بنا لی تھی۔ اظفر اور سارا کے حالات زوال پذیر تھے، جبکہ محسن کے بھیجے پیسوں نے اس کے گھر والوں کی زندگی سنوار دی تھی۔ عالیہ بیگم محسن کے بھیجے پیسوں سے بیٹیوں کا اعلیٰ جہیز بناتے ہوئے کئی بار روئیں کہ ان پیسوں سے بیٹے کی جدائی کی خوشبو آتی تھی۔ انہوں نے بہت سے خواب سجا کر بیٹے کی شادی کی تھی، مگر سونے آنگن اور فروا کی سونی کلائیاں دیکھ کر وہ آہ بھر کر رہ جاتی۔ فروا جس کی شوخیاں اس گھر کی پہچان تھی، اب گہری چپ تلے گم ہو کر رہ گئی۔ گھر میں سب کچھ تھا، اگر نہیں تھا تو ان کا لاڈلا بیٹا، جس کے ہونے سے خوشیوں کے سب رنگ تھے۔ ہیرا اور مریم کے رشتے طے ہو گئے، جلد ہی ان کی شادیاں ہونی تھیں، جس کی تیاری بھی مکمل تھی۔ انتظار تھا تو محسن کی واپسی کا۔ محسن صرف تمہارے پکارنے پر ہی لوٹے گا، شبیر علی نے شادی کا کارڈ دیکھتے ہوئے کہا تو عالیہ بیگم نے شکوہ کناں نگاہوں سے شوہر کی طرف دیکھا، جو نگاہیں چرا گئے۔ اظفر اور سارا نے وہ کیا جو انہیں مناسب لگا، مگر آپ نے ان کا ساتھ دے کر اچھا نہیں کیا۔ اپنی بیٹیوں کا سوچا، مگر اس بچی کی فکر نہیں کی جو صرف 6 مہینے شوہر کے ساتھ رہ سکی۔ ہماری بیٹیوں کے اچھے مستقبل کی ذمہ داری فروا کی نہیں تھی کہ وہ سہاگن ہوتے ہوئے بھی ہجر زدہ زندگی گزارے۔ عالیہ بیگم کے سخت انداز پر وہ شرمندگی سے سر جھکا کر رہ گئے۔ فروا نے سب سنا اور خاموشی سے پلٹ گئی کہ کہیں نہ کہیں قصوروار وہ بھی تھی۔ فروا کو ملنے والی رقم الگ تھی، وہ من پسند شاپنگ کرتے ہوئے بھی خوش نہیں تھی۔ اس کے پاس باہر سے بھیجا گیا اعلیٰ میک اپ موجود تھا، مگر وہ یہ میک اپ کر کے کسے دکھاتی جب اس کے وجود کے سب رنگ اس کے جانے سے خزاں میں بدل گئے تھے۔ اسے اندازہ نہیں تھا کہ محبوب کی بہار تن من کو کیسے ہرا رکھتی ہے اور اس کی جدائی وقت سے پہلے بوڑھا کر دیتی ہے۔ کچھ تو ہے جو اسے ویران کیے رکھتا ہے، ورنہ ایسے ہی کسی کو نہیں ہلکے پڑتے۔ خواب میں بھی میں پہنچتا نہیں پر دیکھتا ہوں خود کو اپنی طرف آتا ہوا گرتے پڑتے۔ جہاز کی سیٹ بیلٹ باندھتے ہوئے اس کے ہاتھ کانپ رہے تھے۔ اس نے سوچا تھا کہ کبھی واپس نہیں جائے گا، مگر عالیہ بیگم کی اچانک خراب ہوئی طبیعت اور ان کی نکاحت زدہ آواز سن کر وہ خود کو روک نہیں سکا۔ محسن، ایک بار اپنی ماں سے مل جاؤ، شاید پھر یہ موقع نہ ملے۔ عالیہ بیگم نے انجائنا کے اٹیک کے بعد بیٹے سے روتے ہوئے کہا تو وہ تڑپ گیا۔ واپسی کے سب دروازے کھلے ہوئے تھے، بس وہی مڑ کر نہیں دیکھتا تھا۔ سفری بیگ اٹھائے جب وہ گھر کی دہلیز پر پہنچا تو پہلا سامنا فروا سے ہوا، جسے دیکھ کر وہ پہچان ہی نہیں سکا۔ اتنی بے رنگ، کمزور اور سانولی سی میری فروا نہیں ہو سکتی۔ وہ ہکا بکا رہ گئے، جبکہ فروا اسے دیکھ کر نم آنکھوں سے مسکرائی اور اس بات میں سر ہلایا، تو نے آنے میں بہت دیر لگا دی، ورنہ میں نہیں چاہتا تھا ہجر میں بوڑھا ہونا۔ وہ دھیرے سے کہہ کر عالیہ بیگم کے کمرے کی طرف بڑھی۔ بیٹے کو سامنے دیکھ کر عالیہ بیگم پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی۔ محسن بھی ماں کے ہاتھ اور پاؤں چومتا ہوا رو رہا تھا۔ پاس کھڑی سارا کو پہلی بار احساس ہوا اس نے کتنے لوگوں کی خوشیوں کو بے رنگ کیا تھا۔ اس نے فروا کی اجڑی صورت دیکھی، اس کی وجہ سے ان دونوں کے درمیان جدائی آئی۔ ان کی زندگی کے حسین ترین دن بدگمانیوں اور شکووں میں گزر گئے۔ اب تم آ گئے ہو تو میں ٹھیک ہو جاؤں گی، عالیہ بیگم نے ہنستے ہوئے کہا۔ محسن ماں کے سینے سے لگا گزرے سالوں کی ہر اذیت کو بھلا دینا چاہتا تھا۔ باپ سے نہیں ملو گے؟ شبیر علی نے اپنے بازو پھیلائے تو محسن جلدی سے اٹھ کر باپ سے گلے ملا۔ بوڑھے باپ کو اپنے مضبوط بازوؤں میں بھرا تو وہ نم آنکھوں سے اس کا شانہ تھپتھپانے لگے۔ آج لگ رہا ہے کہ میں سچ میں بوڑھا ہو گیا ہوں، وہ مسکرائے تو محسن نے نفی میں سر ہلایا۔ عید کے بعد تمہاری بہنوں کی شادی ہے، شکر ہے تم ہمارے درمیان ہو، ہماری خوشیاں مکمل ہو گئی ہیں۔
आलिया बेगम ने नम लहजे में कहा। मैं आप सबसे शर्मिंदा हूँ। मैं जानती हूँ कि आप सबको मुझसे शिकवे हैं, मगर मैं अपनी खुदगर्जी में अपनों की खुशियाँ नहीं देख सकी। हो सके तो मुझे माफ़ कर दीजिएगा, सारा ने शर्मिंदा लहजे में कहा और वहाँ से चली गई। मोहसिन ने हैरानी से आलिया बेगम की तरफ देखा, जैसे वो कुछ समझा नहीं था। यहाँ आओ, मैं सब बताती हूँ, आलिया बेगम ने संजीदगी से कहा और मोहसिन को अजफर और सारा के मंसूबे के बारे में बताया। वो साकत रह गया। मगर आपको कैसे पता चला? उसने बेयकीनी से सवाल किया। समझ तो हम बहुत पहले गए थे, फिर सारा ने भी एतराफ़ कर लिया। बहरहाल हम उसे माफ़ कर चुके हैं, हमारी बेटी है वो। तुम भी खुले दिल से बहन को माफ़ कर दो, अल्लाह सिला रहमी का हुक्म देता है। आलिया बेगम ने संजीदगी से कहा तो वो कुछ कहे बगैर वहाँ से उठकर अपने कमरे में आ गया। बहन से बदला उसने क्या लेना था, मगर बहन की खुदगर्जी ने उसकी ज़िंदगी को मंझधार में ला खड़ा किया था। वो बेचैनी से कमरे में चक्कर काटने लगा जब फरवा किसी काम से अंदर आई और उसे देखकर ठिठक गई। कुछ देर देखती रही और फिर मुस्कुराई। इतने सालों से आदत नहीं रही ना आपको कमरे में देखने की, अजीब सा लग रहा है। बहरहाल आपके कपड़े निकाल दिए हैं, फ्रेश हो जाएं, अफ्तार में कुछ देर बाकी है, उसने संजीदगी से कहा और वापस चली गई। अफ्तार पे आज सब बहुत खुश थे क्योंकि वो उनके दरमियान मौजूद था। मोहसिन पहले की तरह हंसता बातचीत करता कह लगा रहा था। फरवा हैरान थी कि ऐसा लग ही नहीं रहा था कि वो कहीं गया था। ईद का चांद मुबारक। जैसे ही चांद नज़र आया उसने सबसे पहले किचन में काम करती फरवा का हाथ पकड़कर बाहर निकाला और चांद मुबारक कहा। वो गुमसुम सी उसे देख रही थी। तुम भी बालों में लिए बर्फ़ चले आए हो, मैं भी एक शिकवा ताख़ीर लिए फिरता हूँ। मोहसिन ने शरारत से उसके बालों में लगे सफ़ेद ज़र्रात की तरफ इशारा किया तो वह चौंक कर जल्दी से बाल झाड़ने लगी। आटा छानते हुए बेध्यानी में हाथ बालों में लगा तो सफ़ेद ज़र्रात सर पे चमकने लगे। शिकवे शिकायतें सारी ज़िंदगी करते रहेंगे, अभी चलो चूड़ियाँ और मेहंदी लेकर देता हूँ, उसने जल्दी से कहा और बाइक की चाबी लेने अंदर की तरफ बढ़ा। मेरे पास ईद का सूट भी नहीं है और ना नए जूते लिए, और उसने जल्दी से कहा तो उसने मुड़कर घूरा जबकि कमरे से बाहर निकलती आलिया बेगम हंस पड़ी। बिल्कुल ठीक कह रही है, जो कपड़े और जूते मैंने बनाकर दिए हैं वो तो वैसे ही थे, असल ईद तो इसकी तुम्हारे संग है। वो मोहब्बत से मुस्कुराई और पास आकर उसका माथा चूमा। इन 4 सालों में फरवा ने कभी मुझसे शिकवा नहीं किया, कभी ज़िद नहीं की, मेरा बहुत साथ दिया। अल्लाह मेरी बच्ची को बहुत सारी खुशियाँ दे, आमीन। सारी मोहब्बत भतीजी के लिए ही है, उसने मुंह बनाया। तुम्हारी वजह से ही ये मोहब्बत मजबूत हुई है। वैसे भी जब ये तुम्हारे साथ बाहर चली जाएगी तो मैं बहुत याद करूँगी कि। अचानक कहते हुए वो रुकी और फ़ौरन मुंह पर हाथ रख लिया, जबकि फरवा हैरत से देख रही थी। उफ़ अम्मी, आपने सरप्राइज़ ख़राब कर दिया। चलें, खैर है। बेटा बताइए अम्मा, एक ही बात है। वो मुस्कुराया जबकि फरवा अभी भी बेयकीन खड़ी थी। वापस हाल में आ जाओ, अभी कुछ दिन लगेंगे तुम्हें अपने साथ ले जाने में। मैंने वहाँ से आते वक्त ही सोच लिया था कि अगली बार अगर यहाँ वापस आया तो तुम्हें लेकर ही आऊँगा, ताकि तुम्हारी संगत में परदेस भी अपने देश जैसा लगे। वो मुस्कुराया तो वो भी नम आँखों से हंस दी। हिजर के दिन कड़वे और तल्ख ज़रूर थे, मगर मोहब्बत की हल्की सी आहट भी बहारों के सब मौसम वापस ले आती है, और उसके गिर्द तो मोहब्बत का मौसम अपनी तमाम तर खुशबुओं समेत महक रहा था। ख़त्म शुद। जी तो डियर लिसनर, एक और ईद शॉर्ट स्टोरी जो है वो अपने इख्तिताम को पहुंची। बहुत ही हल्की फुल्की सी, लाइट सी, अच्छी कहानी थी। उम्मीद है आप सबको पसंद आई होगी। कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इज़हार ज़रूर किया करें और मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।